19 مئی 1914 کو متحدہ پنجاب کے ضلع گرداسپور میں پیدا ہونے والے نسیم حجازی، جن کا اصل نام تو شریف حسین تھا لیکن شہرت انہیں اپنے کلمی نام سے حاصل ہوئی۔ انہوں نے اپنی تحریروں میں مسلمانوں کے عروج و زوال کے مختلف زمانوں کو کچھ اس انداز میں قلم بند کیا کہ انہیں پڑھتے ہوئے قاری خود کو بھی اسی زمانے میں محسوس کرتا، اور یہ انداز بیاں ہی ان کی مقبولیت کی بنیاد ٹھہرا۔ انہوں نے جو ہے وہ ادیبوں کے لیے یا شاعروں کے لیے نہیں لکھے، انہوں نے جو ہے وہ متوسط طبقے کے لیے لکھے ہیں، ان لوگوں کے لیے لکھا ہے کہ جو متوسط تعلیم رکھتے ہیں، جو اسلامی تاریخ کو سمجھنا چاہتے ہیں، جو اسلام کے عروج و زوال کی اسباب پہ غور کرنا چاہتے ہیں۔ تاریخ کے عروج و زوال کو اجاگر کرتی ہوئی 15 کتب کے ساتھ ساتھ مزاح نگاری کی 4 اور 1 سفر نامہ بھی ان کے کریڈٹ پر ہیں، لیکن ادب کی دنیا میں ان کے مقام پر مختلف سوالات ضرور اٹھتے رہے ہیں۔ پاپ ادب جو ہے، جو پاپولر ادب ہے، وہ کسی بھی زمانے میں اس طرح لکھنے والوں کے درمیان مقبول نہیں رہا جس طرح کے عوامی ادب عام لوگوں کے درمیان مقبول ہوتا ہے۔ ان سوالات کے جوابات ملتے ہیں یا نہیں، لیکن اس میں کچھ شک نہیں کہ 2 مارچ 1996 کو اس دار فانی سے کوچ کر جانے والے نسیم حجازی کی تحریروں نے جو مقبولیت حاصل کی وہ بہت کم لکھنے والوں کے حصے میں آ سکی۔ ادب کو عام طور پر 2 حصوں میں تقسیم کیا جاتا ہے، ادب برائے ادب اور ادب لوگوں کے لیے، اور ادب کی پہلی صنف میں تو شاید نسیم حجازی کو بہت نمایاں مقام نہیں مل سکا، لیکن دوسری صنف میں انہیں حاصل ہونے والی کامیابی اور مقبولیت اپنی مثال آپ گردانی جا سکتی ہے۔ کیمرہ مین اصغر علی کے ساتھ سہیل قیصر، دنیا نیوز، لاہور۔